بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. والذاریات ذروا بکھیرنے والیوں کی قسم جو اڑ کر بکھیر دیتی ہیں. فالحاملات وقرا پھر پانی کا بوجھ اٹھاتی ہیں. فالجاریات یسرا پھر آہستہ آہستہ چلتی ہیں. فالمقسمات امرا پھر چیزیں تقسیم کرتی ہیں. انما توعدون لصادق کہ جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے وہ سچا ہے. وان الدین لواقع اور انصاف کا دن ضرور واقع ہوگا. والسماء ذات الحبک اور آسمان کی قسم جس میں رستے ہیں. انکم لفی قول مختلف کہ اے اہل مکہ تم ایک متناقض بات میں پڑے ہوئے ہو. یؤفک عنہ من افک اس سے وہی پھرتا ہے جو اللہ کی طرف سے پھیرا جائے. قتل الخراصون اٹکل دوڑانے والے ہلاک ہوں. الذین هم فی غمرۃ ساہون جو بے خبری میں بھولے ہوئے ہیں. یسألون ایان یوم الدین پوچھتے ہیں کہ جزا کا دن کب ہوگا. یومہم علی النار یفتنون اس دن ہوگا جب ان کو آگ میں عذاب دیا جائے گا. ذوقوا فتنتکم ھذا الذی کنتم بہ تستعجلون اب اپنی شرارت کا مزہ چکھو یہ وہی ہے جس کے لیے تم جلدی مچایا کرتے تھے. ان المتقین فی جنات وعیون بے شک پرہیزگار بہشتوں اور چشموں میں عیش کر رہے ہوں گے. آخذین ما آتاہم ربهم انہم کانوا قبل ذالک محسنین اور جو جو نعمتیں ان کا پروردگار انہیں دیتا ہوگا ان کو لے رہے ہوں گے بے شک وہ اس سے پہلے نیکیاں کرتے تھے. کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون رات کے تھوڑے سے حصے میں سوتے تھے. وبالاسحار هم یستغفرون اور اوقات سحر میں بخشش مانگا کرتے تھے. وفی اموالہم حق للسائل والمحروم اور ان کے مال میں مانگنے والے اور نہ مانگنے والے دونوں کا حق ہوتا ہے. وفی الارض آیات للموقنین اور یقین کرنے والوں کے لیے زمین میں بہت سی نشانیاں ہیں. وفی انفسکم افلا تبصرون اور خود تمہارے نفوس ہیں تو کیا تم دیکھتے نہیں. وفی السماء رزقکم وما توعدون اور تمہارا رزق اور جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے آسمان میں ہے. فورب السماء والارض انه لحق مثل ما انکم تنطقون تو آسمان اور زمین کے مالک کی قسم یہ اسی طرح قابل یقین ہے جس طرح تم بات کرتے ہو. هل اتاك حديث ضيف ابراهيم المكرمين بھلا تمہارے پاس ابراہیم کے معزز مہمانوں کی خبر پہنچی ہے. اذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون جب وہ ان کے پاس آئے تو سلام کہا انہوں نے بھی جواب میں سلام کہا دیکھا تو ایسے لوگ کہ نہ جان نہ پہچان. فراغ الى اہلہ فجاء بعجل سمین
تو اپنے گھر جا کر ایک بھنا ہوا موٹا بچڑا لائے۔ فَقَرَّبَهُ إِلَيْهِمْ قَالَ أَلَا تَأْكُلُونَ اور کھانے کے لیے ان کے آگے رکھ دیا، کہنے لگے کہ آپ تناول کیوں نہیں کرتے؟ فَأَوْجَسَ مِنْهُمْ خِيفًا قَالُوا لَا تَخَفْ وَبَشَّرُوهُ بِغُلَامٍ عَلِيمٍ اور دل میں ان سے خوف معلوم کیا، انہوں نے کہا کہ خوف نہ کیجئے، اور ان کو ایک دانشمند لڑکے کی بشارت بھی سنائی۔ فَأَقْبَلَتِ امْرَأَتُهُ فِي صَرَّةٍ فَصَكَّتْ وَجْهَا وَقَالَتْ عَجُوزٌ عَقِيمٌ تو ابراہیم کی بیوی چلاتی آئیں اور اپنا منہ پیٹ کر کہنے لگیں کہ اے ہے، ایک تو بڑھیا اور دوسرے بانج۔ قالوا كذلك قال ربك انه هو الحكيم العليم انہوں نے کہا ہاں تمہارے پروردگار نے یوں ہی فرمایا ہے، وہ بے شک صاحب حکمت اور خبردار ہے۔ قال فما خطبكم ايها المرسلون ابراہیم نے کہا کہ فرشتوں تمہارا مدعا کیا ہے؟ قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمين انہوں نے کہا کہ ہم گناہگاروں کی طرف بھیجے گئے ہیں۔ لنرسل عليهم حجارة من طين تاکہ ان پر کھنگر برسائیں۔ مسومتاً عند ربك للمسرفین جن پر حد سے بڑھ جانے والوں کے لیے تمہارے پروردگار کے ہاں سے نشان کر دیے گئے ہیں۔ فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين تو وہاں جتنے مومن تھے ان کو ہم نے نکال لیا۔ فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين اور اس میں ایک گھر کے سوا مسلمانوں کا کوئی گھر نہ پایا۔ وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم اور جو لوگ عذاب علیم سے ڈرتے ہیں ان کے لیے وہاں نشانی چھوڑ دی۔ وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين اور موسى کے حال میں بھی نشانی ہے جب ہم نے ان کو فرعون کی طرف کھلا ہوا معجزہ دے کر بھیجا۔ فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون تو اس نے اپنی قوت کے گھمنڈ پر منہ موڑ لیا اور کہنے لگا یہ تو جادوگر ہے یا دیوانہ۔ فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم تو ہم نے اس کو اور اس کے لشکروں کو پکڑ لیا اور ان کو دریا میں پھینک دیا اور وہ کام ہی قابل ملامت کرتا تھا۔ وفي عاد اذ ارسلنا عليهم الريح العقيم اور عاد کی قوم کے حال میں بھی نشانی ہے جب ہم نے ان پر نامبارک ہوا چلائی۔ ما تذر من شيء اتت عليه الا جعلته كالرميم وہ جس چیز پر چلتی اس کو ریزہ ریزہ کیے بغیر نہ چھوڑتی۔ وفي ثمود اذ قيل لهم تمتعوا حتى حين اور قوم ثمود کے حال میں بھی نشانی ہے جب ان سے کہا گیا کہ ایک وقت تک فائدہ اٹھا لو۔ فعتوا عن امر ربهم فاخذتهم الصاعقه وهم ينظرون تو انہوں نے اپنے پروردگار کے حکم سے سرکشی کی، سو ان کو کڑک نے آ پکڑا اور وہ دیکھ رہے تھے۔ فَمَا اسْتَطَاعُوا مِن قِيَامٍ وَمَا كَانُوا مُنْتَصِرِينَ پھر وہ نہ تو اٹھنے کی طاقت رکھتے تھے اور نہ مقابلہ کر سکتے تھے۔ وَقَوْمَ نُوحٍ مِن قَبْلُ إِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا فَاسِقِينَ اور اس سے پہلے ہم نوح کی قوم کو ہلاک کر چکے تھے، بے شک وہ نافرمان لوگ تھے۔ والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون اور آسمانوں کو ہم ہی نے ہاتھوں سے بنایا اور ہم کو سب مقدور ہے۔ والأرض فرشناها فنعم الماهدون اور زمین کو ہم ہی نے بچھایا
تو دیکھو ہم کیا خوب بچھانے والے ہیں. وَمِن كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْنِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. اور ہر چیز کی ہم نے دو قسمیں بنائی تاکہ تم نصیحت پکڑو. فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ إِنِّي لَكُمْ مِنْهُ نَذِيرٌ مُبِينٌ. تو تم لوگ اللہ کی طرف بھاگ چلو, میں اس کی طرف سے تم کو صریح رستہ بتانے والا ہوں. وَلَا تَجْعَلُوا مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ إِنِّي لَكُمْ مِنْهُ نَذِيرٌ مُبِينٌ. اور اللہ کے ساتھ کسی اور کو معبود نہ بناؤ, میں اس کی طرف سے تم کو صریح رستہ بتانے والا ہوں. كَذَلِكَ مَا أَتَى الَّذِينَ مِن قَبْلِهِم مِن رَّسُولٍ إِلَّا قَالُوا سَاحِرٌ أَوْ مَجْنُونٌ. اسی طرح ان سے پہلے لوگوں کے پاس جو پیغمبر آتا وہ اس کو جادوگر یا دیوانہ کہتے. اتواصوا به بل هم قوم طاغون. کیا یہ لوگ ایک دوسرے کو اسی بات کی وصیت کرتے آئے ہیں, بلکہ یہ شریر لوگ ہیں. فتول عنهم فما انت بملوم. تو ان سے اعراض کرو, تم کو ہماری طرف سے ملامت نہ ہوگی. وذکر فإن الذکرى تنفع المؤمنین. اور نصیحت کرتے رہو کہ نصیحت مومنوں کو نفع دیتی ہے. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. اور میں نے جنوں اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ میری عبادت کریں. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. میں ان سے طالب رزق نہیں اور نہ یہ چاہتا ہوں کہ مجھے کھانا کھلائیں. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. اللہ ہی تو رزق دینے والا زوراور اور مضبوط ہے. فَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا ذَنُوبًا مِثْلَ ذَنُوبِ أَصْحَابِهِمْ فَلَا يَسْتَعْجِلُونَ. کچھ شک نہیں کہ ان ظالموں کے لیے بھی عذاب کی نوبت مقرر ہے, جس طرح ان کے ساتھیوں کی نوبت تھی, تو ان کو مجھ سے عذاب جلدی نہیں طلب کرنا چاہیے. فَوَيْلٌ لِّلَّذِينَ كَفَرُوا مِن يَوْمِهِمُ الَّذِي يُوعَدُونَ. جس دن کا ان کافروں سے وعدہ کیا جاتا ہے اس سے ان کے لیے خرابی ہے.